अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू किताब नगरी यूट्यूब चैनल। किताबों की नगरी में खुशामदीद। मैं हूं आपकी होस्ट रिया खान और आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूं लाइबा नासिर के कलम से तहरीर करदा नावल दिल किराए के लिए खाली नहीं है, एपिसोड नंबर 20। एपिसोड की जानिब बढ़ने से पहले चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और बेल आइकन दबा दीजिए। अब बढ़ते हैं आज के एपिसोड की जानिब। ये नावल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं। आईने के सामने खड़ी कांपते हाथों से जल्दी जल्दी बाल सुलझा रही थी, जो इसकी जल्दी पर सुलझने के बजाय मजीद उलझ रहे थे। कमरे में दाखिल हुआ, सामने ही ड्रेसिंग के आगे इसे खड़े देखकर इत्मीनान से इसके पीछे आ खड़ा हुआ, जो हैरान सी ड्रेसिंग पर रखी चीज़ें देख रही थी। इसने इसकी ज़रूरत की हर चीज़ सेट कर रखी थी, इसका वार्डरोब, इसकी बाकी चीज़ें, ज़रूरत की हर चीज़ इसने कब ली थी। वह हैरान सी हर चीज़ पर नज़र डालती सोच रही थी, ये सारी चीज़ें मेरी पसंद की हैं और मैंने ही आपके लिए ली हैं। इसके उलझे बालों में उंगलियां फंसाता वो इसकी मुश्किल आसान करता हुआ बोला, मेरे पास मेरी चीज़ें हैं मेरे कमरे में। अब से आप मेरी जिम्मेदारी हैं शीरी। आपकी छोटी बड़ी हर ज़रूरत पूरी करना मेरा फ़र्ज़ भी है और ज़िम्मेदारी भी। मुझे खुशी होगी अगर आप ये चीज़ें इस्तेमाल करेंगी तो। इसकी बात मुकम्मल होने से पहले ही वो संजीदगी से बोला। वो इस बात में सर हिलाती गैर महसूस अंदाज में कुछ दूर होती दोबारा अपने बालों के साथ जंग लड़ने में मसरूफ़ हो गई। इसका दूर होना इसे शिद्दत से महसूस हुआ था। वो लब भेज कर जब्त कर गया। इनसे क्या दुश्मनी है आपकी? इसे यूं हलकान होकर जोर जोर से बाल झटकते देखकर वो सख्ती से बोला, नहीं हो रहे। कंगी जोर से ड्रेसिंग पर पटकती वो चेहरा हाथों में छुपाए जोरों से रोना शुरू हो चुकी थी। वो हैरान परेशान से अपनी एक दिन की दुल्हन को देख रहा था, जो बाल ना सुलझने पर भी रोती है। शीरी, क्या हुआ यार, क्यों रो रही है? नहीं हो रहे तो कोई बात नहीं ना, खुश हो जाने दे पहले। वो फिक्रमंदी से बोलता इसके सामने आ बैठा। गुलाबी जोड़े में नम नम सा वजूद लिए वो खुद भी गुलाबी हो रही थी। आप इतना रोएंगी तो बाबा को लगेगा कि मैंने आप पर पता नहीं कितने जुल्म किए हैं। वो तो पहले ही मेरी क्लास लेने के लिए तैयार बैठे हैं। क्यों मुझे मशकूक बना रही हैं शीरी? इसकी सूजी सूजी सुर्ख आंखें देख कर वो बेबस सा हो रहा था। इतनी सुर्ख क्यों हो रही है? इसके गाल पर हाथ की पुष्ट रखता वो तशवीश से बोला। वो बुखार में तप रही थी। बुखार हो रहा है आपको? बताया क्यों नहीं आपने? चलें उठे। गीले बाल संवारता संजीदगी से कहता वो उठ खड़ा हुआ। कहाँ? वो उलझ कर इसे देखने लगी। डॉक्टर के पास शीरी। इसके उलझने पर वो नरमी से बोला, नहीं, इस बॉक्स में बुखार की मेडिसिन हैं, ये अक्सर हो जाता है, मैं ले लूँगी। वो सर झुकाए एक बार फिर शर्मिंदा हुई। भला शादी की पहली सुबह कौन डॉक्टर के पास जाता है? इसकी समाज से इसकी धीमी आवाज़ टकराई। जवार ने हैरत से इसे देखा, जो बालों के साथ जंग लड़ती लब काट रही थी। ऐसी किसी बात की वो उम्मीद तो नहीं कर रहा था इससे। कहाँ जाना है आपने शादी की पहली सुबह? धीरे से इसके करीब करते वो संजीदा सा बोल रहा था, लेकिन आंखें लहजे का साथ नहीं दे रही थी। इसकी आंखों में वाज़ेह शरारत थी। मैंने कुछ नहीं कहा, वो सहम कर जल्दी से बोली। आजकल जिस अंदाज में वो इससे मुखातिब हो रहा था, इसका डरना सहम जाना फितरी था। इससे तो बेला भी अपने मिजाज के बरक्स नरमी से बात करती थी। इसने भला सख्ती कब देखी थी? जवार का संजीदा लहजा भी इसे अच्छा खासा खौफजदा कर दे रहा था। झूठ भी कहती हैं आप? वो आंखें छोटी किए इसे घूरता गिरफ्त मजबूत किया कर गया। मैं कह रही थी शादी की पहली सुबह डॉक्टर के पास तो नहीं जाते ना? वो आंखें मैच कर एतराफ़ कर रही थी। वो पुरशौक नज़रों से इसे देखता मुस्कुराहट दबा गया। मैं पूछ रहा था कहाँ जाते हैं? आप मुझे बताएं, मैं लेकर जाना चाहता हूँ आपको। इसकी नाक से अपनी पेशानी टकराता वो इसी के अंदाज में बोला, मैं मम्मा के पास जाऊँगी। वो गहरी सांसें लेती रूहानसी हो रही थी। मेरे साथ नीचे जाएंगी आप? सिर्फ आज नहीं, रोज़। सुबह आप मेरे साथ नाश्ते पर जाया करेंगी, रात का खाना भी मेरे साथ खाएंगी, जिस तरह पहले खाती थी। आपके सारे काम बेला कर रही है आजकल, अच्छी बात है, लेकिन मैं कॉफ़ी आपकी हाथ से बनी पीऊँगा। मेरे कपड़े सुबह आप निकाला करेंगी और हर ड्रेस के मैच से आपके कपड़े भी हैं तो आप भी वही पहनेंगी। आपके ये बाल कमरे में मेरे सामने खुले हुए होने चाहिए, लेकिन कमरे से बाहर आप इन्हें छुपा कर निकलेंगी। बस इतना ही। आपका ख्याल तो मैं रखूँगा, तो इसकी टेंशन नहीं लें। इत्मीनान से इसकी जान हलकान करते इसकी नाक पर चुटकी भर कर वो अपनी डिमांड्स की छोटी सी लिस्ट इसके गोश गुजार करता बगौर इसके तासुरात जांच रहा था, जो रोने के लिए बिल्कुल तैयार थी। मैं नहीं करूँगी इतना सब कुछ। वो रोती हुई इसके सीने पर मुक्के बरसाती हुई बोली। कितनी आसानी से वो इसे अपना पाबंद करना चाह रहा था। आंसू रवानी से आंखों से रुखसार पे बहने लगे। आपको करना चाहिए। अपने ब्रश से इसके बाल संवारता वो पुरसुकून लहजे में बोला। नहीं, तुम ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। जोर जोर शोर से नफ़ी में गर्दन हिलाकर इसने पुरजोर एहतजाज किया। अंदाज खालिसतन ज़िद्दी था। वो कहा लगा कर हंस पड़ा। वो जानता था वो ज़िद नहीं करती, वो तो सबकी आसानी से मान जाया करती थी। इसके सामने ही इसके अलग अलग रूप आश्कार हो रहे थे।
امپریسو، میری بیوی کو غصہ کرنا بھی آتا ہے، اس کی جانب جھکتا وہ شرارت سے بولا۔ اس کے یہ الگ الگ انداز مختلف روپ نظروں کو بھا رہے تھے۔ میں بڑی ہوں، وہ جلدی سے اپنی احتیاطی تدابیر پر آئی۔ کتنا سکون ملتا تھا اسے ایک جملے سے اس سے پوچھتا۔ وہ جیسے اسے بتا رہی تھی اسے غصہ کرنا آتا تھا۔ اچھا، اپنی پرفیوم اس پر چھڑک کر اسے اپنی خوشبو میں مہکاتا اس کی ناک کی نوک پر لب رکھتے وہ ہلکا سا ہنسا، جیسے کسی معصوم بچے کی بات پر محفوظ ہوا ہو۔ میں ہوں، وہ روحان سی ہوتی اپنی بات پر پورا زور لگا رہی تھی۔ یار میں نے کب انکار کیا ہے؟ اس کی آنکھوں میں بھرنے والی ہلکی ہلکی نمی کو انگلیوں کی پوروں سے سمیٹتے وہ نرم لہجے میں بول رہا تھا۔ اسے خود سے کچھ دور کرتے اس نے سائڈ ڈرول سے ایک مخملی ڈبہ نکال کر اس کی جانب بڑھایا۔ یہ آپ کی، منہ دکھائی۔ وہ آنکھوں میں حیرانی لیے اسے دیکھ رہی تھی، جو پوری تیاری کیے بیٹھا تھا جیسے یہ شادی پہلے سے ہی طے ہو۔ خود ہی باکس کھولتے اس نے اس کی جانب بڑھایا۔ مخملی کیس میں ہیرے کی نازک سی نوز پن پورے آب و تاب سے دمک رہی تھی۔ اس کی نظروں میں ستائش ابھری۔ مجھے آپ کی ناک بہت پسند ہے، یہ میں نے بہت پہلے لی تھی آپ کے لیے، لیکن یہ میرے اپنے نام پر آپ کی ناک میں سجی دیکھنا چاہتا تھا۔ اس کی نظروں میں پسندیدگی بھانپتے وہ سنجیدگی سے اسے بتا رہا تھا۔ وہ گلنار ہوتے چہرے کے ساتھ پیچھے ہونے کی کوشش کرنے لگی۔ وہ اس حد تک اس کے بارے میں سوچتا تھا، اس سے نظریں اٹھانا دوبر ہو گیا تھا۔ پہن کر نہیں دکھائیں گی؟ وہ آنچ دیتے لہجے میں بولا۔ تم دور ہو جاؤ گے تو پہن لوں گی، وہ لب کاٹتی بے چارگی سے بولی تو وہ کہا لگاتا کچھ دور ہوا۔ وہ پرشوق نگاہوں سے اسے تکتا اس کے پہننے کا انتظار کر رہا تھا۔ دھیرے سے اپنی ناک میں سجاتی وہ اس کی جانب مڑی، جو بے خود سا اس کی جانب تک رہا تھا۔ وہ لونگ اس کی ناک میں سج گئی تھی۔ تم اس طرح کیوں دیکھ رہے ہو؟ وہ اس کی نظروں سے گھبراتی دھیرے سے بولی۔ کچھ نہیں، وہ ضبط کرتا رخ پھر گیا، ورنہ اس کی خواہش میں ڈھلی وہ اتنی حسین لگ رہی تھی کہ اس سے ضبط کرنا مشکل ہو رہا تھا۔ پوگو، خبردار جو تم نے اسے جانے کا کہا، تم جانتے ہو نا پروفیشنل کک افورڈ نہیں کر سکتے۔ میں آ رہی ہوں نا، آج دیکھتی ہوں کیا مسائل ہیں تم دونوں کے درمیان۔ وہ فون کانوں سے لگائے سختی سے پوگو کو ہدایت کر رہی تھی، جو آگے سے نہ جانے کتنی لمبی شکایت کی لسٹ لیے بیٹھا تھا۔ میرے بچے، آ رہی ہوں نا میں۔ بیلا باجی کے بچے، چپ کرو، اب نہیں لڑنا اس سے، آ رہی ہوں میں۔ اگلی جانب سے نہ جانے کیا کہا گیا تھا، وہ جھنجھلا کر کہہ کر فون رکھ گئی۔ آئینے کے سامنے کھڑی اپنا جائزہ لیتی وہ قدم آگے بڑھاتی، کچھ سوچ کر رکی۔ آپ نور ہیں بیلا، لیکن سب کے لیے منور نہیں ہو سکتی۔ وہ الفاظ اس کے دل پر گہری چھاپ چھوڑ گئے تھے۔ کچھ سوچ کر وہ اس باکس کی جانب پلٹی، اس میں سے اسکن کلر کی ایک سٹالر نکال کر بغور اس کا جائزہ لیتی شانے پر ڈال گئی۔ بلو جینز اور بلو کرتی پر وہ اسکن سٹالر اچھی لگ رہی تھی۔ یہ نور ہے؟ ہاتھوں میں سٹالر پکڑ کر وہ ناسمجھی سے بولی۔ اسے دوراب کی سمجھ نہیں آئی تھی، ایک عام سی چیز کو وہ کیوں نور کہہ رہا تھا۔ کندھے جھٹکتی وہ اپنا تھیلے نما بیگ اٹھا کر نیچے کی جانب بڑھ گئی۔ ناشتے کی ٹیبل پر صدرہ بیگم پرجوش سی ٹیبل سیٹ کروا رہی تھی۔ ساری چیزیں شیریں کی پسند کی تھیں۔ ابراہیم چیئر پر بیٹھا شاید سب کا انتظار کر رہا تھا۔ اس کے کندھے پر لٹکتا سٹالر دیکھ کر اس کی آنکھوں کی چمک بڑھ گئی تھی۔ حیران تو صدرہ بیگم بھی تھی۔ ابراہیم کو بے خودی سے بیلے کی جانب تکتے دیکھ کر ان کی سمجھ میں کچھ آ گیا تھا۔ لبوں پر بے اختیار مسکراہٹ ابھری۔ جو کام ان کی سختی نہیں کر سکی تھی، وہ ابراہیم کے محبت میں ہو گیا تھا۔ کندھے پر ہی صحیح، اس نے دوپٹہ تو لیا تھا۔ ایک شانے پر لٹکتا وہ سٹالر کافی عجیب لگ رہا تھا، لیکن وہ جانتی تھی اسے ان چیزوں کی اتنی سمجھ نہیں ہے۔ شیریں کے سلام کرنے پر وہ سبھی ان کی جانب متوجہ ہوئے۔ نکھری سی شیریں کو دیکھ کر صدرہ تو پرسکون ہو گئی تھی۔ بیلا نے زور سے بھینچ کر اسے پیار کیا۔ جتنا زیادہ وہ رات میں ڈری ہوئی تھی، ساری رات وہ اس کے ہی بارے میں سوچتی رہی تھی۔ اس کی ناک میں سجی وہ لونگ سب کی توجہ کھینچ رہی تھی۔ زوار مسکراتا ہوا اسے دیکھنے لگا۔ وہ بیلا کو خفگی سے گھورتے سرخیوں میں گھل رہی تھی۔ بیلا، خوشگوار ماحول میں ناشتہ کرنے کے بعد وہ جوس کا گلاس رکھتی افضل ملک سے پیار لیتی کیفے کے لیے نکل رہی تھی، جب صدرہ بیگم کی بکار پر اس کے قدم رکے تھے۔ یہاں آؤ، اسے اپنی جانب سوالیہ نظروں سے تکتے وہ نرمی سے بولی۔ وہ آنکھوں میں حیرانی لیے انہیں تکتی ان کے قریب آ گئی۔ حیران تو وہاں بیٹھا ہر شخص تھا۔ اچھی لگ رہی ہو اس میں، بس اسے اس طرح خود پر کور کر لو۔ اس کے نزدیک آنے پر اس کا سٹالر شانے سے اتار کر مفلر کی طرح اس کے گلے میں ڈالتی، دونوں جانب سے برابر کرتی وہ سنجیدگی سے بولی۔ وہ تو اتنے میں تڑپ اٹھی تھی، آنکھوں میں حسرت لیے انہیں تک رہی تھی۔ آج ذرا سی نرمی سے وہ اس کی تشنگی میں مزید اضافہ کر گئی تھی۔ افضل ملک نے بے اختیار آنکھیں میچی۔ اس کی نگاہوں کی یہ حسرت ان سے مخفی نہیں رہ سکتی تھی۔ اطہر ملک نے مسکرا کر ان کی جانب دیکھا۔ وہ جانتے تھے وہ کتنی مشکل سے یہ کر رہی ہیں۔ شکریہ، وہ رندھی آواز میں کہتی چند پل یوں کھڑی انہیں دیکھتی رہی۔ شاید وہ اس کی آنکھوں میں لکھی تحریر پڑھ کر اسے سینے سے لگا لیں گی۔ انہیں واپس کچن کی جانب دیکھ کر زخمی سا مسکراتی دروازے کی جانب بڑھ گئی۔
ابراہیم سرحد سے اس کے پیچھے لپکا. کرب سے گلابی ہوتی اس کی آنکھوں کے کنارے اس سے مخفی نہیں رہ سکتے تھے. اس کی یہ مسکراہٹ وہ پہچانتا تھا. بیلا. اس کی پکار پر وہ مزید قدموں سے چلنے لگی. اس وقت وہ اس کا سامنا نہیں کرنا چاہتی تھی. بیلا. وہ تیز قدموں سے اس کی جانب بڑھتا بازو سے اسے تھامتا روک چکا تھا. وہ اس وقت گھر کی پارکنگ میں ہی تھی. مجھے جانا ہے ابراہیم پلیز. رخ دوسری جانب موڑتی وہ بے بسی سے بول رہی تھی. وہ لب بھینچ کر اسے آنسو چھپاتے دیکھ رہا تھا. بنا کچھ کہے اس کا رخ اپنی جانب کر کے وہ اسے مضبوطی سے خود میں بھینچ گیا. وہ جو پہلے سے ہی بکھر رہی تھی اس کا سہارا پاتے ہی بری طرح پوٹ پوٹ کر رونے لگی. اس کے سینے پر سر مارتی وہ بری طرح تڑپ رہی تھی. کیوں؟ لبوں سے سسکاری کی صورت ایک شکوہ خارج ہوا. وہ مزید مضبوطی سے اسے خود میں چھپا گیا. کتنی تڑپ تھی اس کی ایک لفظ میں. ابراہیم ملک کا دل کسی نے مٹھیوں میں رکھے مسل دیا. میں ہوں نا. اس کی کمر سہلاتے وہ نرمی سے سرگوشیوں میں اپنے ہونے کا احساس دلا رہا تھا. میں ہوں نا اپنی بیلا کے لیے. اس نے مزید واضح لفظوں میں اس کی موجودگی سے آگاہ کیا. ہاں وہ تھا اس کے ہر درد میں شریک. وہ اسے یوں گھٹ گھٹ کر آنسو اندر نہیں اتارنے دیتا. جاری ہے آپ کی تنقید یا تعریف قابل احترام ہوگی. شکریہ. اللہ حافظ.